कभी कभी कोई एतराज़ ऐसे भी आ जाते हैं जिनका जवाब देना मुझे बहुत अच्छा भी लगता है और बहुत ज़रूरी भी होता है, क्योंकि कुछ कन्फ्यूजन आ जाती है मेरे ज़हन में। तो खैर, कल मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी अपने इसी चैनल के ऊपर बाबर अली हाशमी पे, और इसमें मैंने ज़ाफ़रान के बारे में कुछ बातें की थी, जिसमें मैंने ये कहा था कि अगर आप जवानी में कदम रखते हुए ज़ाफ़रान का इस्तेमाल करते हैं तो फ्यूचर में प्रेगनेंसी में आपको प्रॉब्लम्स कम होंगी। मैंने कहीं भी ये दावा नहीं किया था कि अगर आप ज़ाफ़रान का इस्तेमाल नहीं करते तो आपको बच्चा होगा ही नहीं, और ना ही मैंने ये कहा था कि अगर आप ज़ाफ़रान खा लेते हैं तो 100% आपको बच्चा होगा। मैंने ऐसा पहले नंबर पे तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं है। दूसरे नंबर पे इन भाई साहब की जो कमेंट आई है, पहले आप वो सुन लें और देख भी लें। हज़रत आदम की रूह जब तख्लीक हुई थी तो तब सब आने वाले इंसानों की रूह तख्लीक हो गई थी। ठीक हो गया। इसलिए इंसान के पैदा होने से पहले उसकी किस्मत में औलाद लिखी हुई होती है, कितनी औलाद होगी, कितने बेटे और कितनी बेटियां होंगी। सो ज़ाफ़रान हैव नथिंग टू डू विद प्रेगनेंसी। ठीक हो गया। अगर सैफ़रॉन से हेयर आते तो पूरे चाइना एंड जापान में स्मूथ स्किन वाले ना होते। वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा नेक लोग बे औलाद फौत हो गए। एक एक करके जवाब दूंगा। आई थिंक 3 सवाल हैं। पहले नंबर पे तो ये है कि जो रूहें लिखी गई हैं वही आनी हैं, और जो पैदा होता है वो अपनी औलाद साथ में उसकी लिखी हुई उसको मिल जाती है। जब भी कोई पैदा होता है तो उसकी औलाद उसको साथ में लिखी हुई मिल जाती है। अब इस बात पे ना तो मेरा एतराज़ है, ना ही किसी मुसलमान का एतराज़ है। ज़िंदगी और मौत इसका मालिक अल्लाह ताला है, और तब तक हम मुसलमान नहीं होते जब तक हमारा ईमान इस चीज़ पे नहीं आ जाता कि अच्छी और बुरी तकदीर का मालिक भी अल्लाह ताला ही है। ठीक हो गया। ये अगर आपने नहीं तर्जमा पढ़ा तो ईमान की जो सिफ़तें हैं उनका तर्जमा पढ़ें। अच्छी और बुरी तकदीर का मालिक अल्लाह ताला है, और अगर हम इस चीज़ पे ईमान नहीं रखते तो हम मुसलमान नहीं हो सकते। ठीक हो गया। ज़िंदगी और मौत दोनों अल्लाह ताला के हाथ में है, सिर्फ ज़िंदगी नहीं, मौत भी साथ में है। तो भाई आप ऐसा करें, आप आंखें बंद करके गाड़ी चलाया करें, आंखें बंद करके मोटरसाइकिल चलाया करें, और सड़क क्रॉस करते हुए आप इधर उधर ना देखा करें। अच्छी और बुरी तकदीर तो अल्लाह ताला के हाथ में है, तो आप क्यों देखते हैं ये सब कुछ? अगर कोई गाड़ी आप में लगनी है, किसी ट्रक के नीचे आपने आना ही है, तो फिर इधर उधर देखने का क्या फ़ायदा? लॉजिक है ना भाई। अगर सब कुछ अल्लाह ताला ने अपने हाथ में रखा हुआ है और हमें कोई इख्तियार नहीं है, तो फिर तो हमें कुछ भी नहीं करना चाहिए। हम जस्ट सोते रहें, या अगर कोई काम करना भी है अपने शौक़ के लिए, ज़ौक़ के लिए, तो ठीक है, हम सड़क क्रॉस करते हुए इधर उधर नहीं देखेंगे, हम गाड़ी चलाते हुए आंखें बंद करके चला लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो भाई इन सब चीज़ों का, और कहीं भी अगर आप ये साबित कर देते हैं कि हदीस पाक से, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और कुरान पाक से, ये 3 चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, इन चीज़ों से अगर आप ये साबित कर देते हैं कि कहीं ये लिखा हुआ हमें मिल जाए कि बे औलादी का इलाज आप नहीं करवा सकते, या कोई ऐसी खुराक आप नहीं खा सकते जो आपकी बे औलादी में आपको कुछ फ़ायदा दे सकती हो, तो मैं आपके साथ रजू करने को तैयार हूँ। अगर आप ये समझते हैं कि बीमारी का अख्तियार अल्लाह ताला के हाथ में नहीं है, तो फिर आप मुसलमान नहीं हैं। और क्या पूरी ज़िंदगी आपने कभी इंजेक्शन, टैबलेट, कोई मेडिसन, कोई कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया, तो फिर भी मैं आपके साथ रजू लाने के लिए तैयार हूँ। मुझे नहीं पता आपकी एज कितनी है, आई थिंक 20 से प्लस ही होगी। तो 20 साल में आपको कोई इंजेक्शन नहीं लगा, कोई टैबलेट नहीं खाई, कोई कैप्सूल, कोई यूनानी, एलोपैथिक, होम्योपैथिक कुछ भी आपने यूज़ नहीं किया, क्योंकि अच्छी और बुरी तकदीर का मालिक तो अल्लाह ताला है। दूसरे नंबर पे आ जाएं, निकाह और तलाक़ का अख्तियार भी अल्लाह ताला के पास है, इंसान इसमें कुछ भी नहीं कर सकता, और इसमें भी सारे जितने भी उलमाए दीन हैं वो सब मुत्तफ़िक हैं। अगर आपको नहीं यकीन तो जाके सुन सकते हैं, जिस भी मसलक से, जिस भी फ़िरके से आपका तल्लुक़ है, मुझे इससे मतलब नहीं है, आप जाके सुन सकते हैं। निकाह और तलाक़ भी अल्लाह ताला के हाथ में है। तो भाई आप शादी करने के लिए आप तको दो क्यों करते हैं? आप लड़की का रिश्ता देखने क्यों जाते हैं? लड़की वाले आपको देखने क्यों आते हैं? लॉजिक है ना भाई। आप घर में बैठे रहें, रिश्ता खुद ब खुद आ जाएगा। भाई दुनिया बकदरे एफ़र्ट चलती है, इसमें कुछ ना कुछ हमें करना पड़ता है। इंसान का 50% अख्तियार अल्लाह ताला ने इंसान को खुद दे रखा है। हम ये ज़बरदस्ती छीन नहीं रहे अख्तियार अल्लाह ताला से, नाउज़ुबिल्लाह, तौबा नाउज़ुबिल्लाह। हम ये खुद छीन नहीं रहे, ये अल्लाह ताला ने अपनी मर्ज़ी से 50% जो चॉइस है वो इंसान को दे रखी है। और इसी चॉइस में अगर बे औलादी की मर्ज़ किसी औरत में आ जाती है या किसी मर्द में आ जाती है, तो उसका इलाज करना भी हिकमत है। दूसरे सवाल का जवाब भी ले लें मुझसे, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी, परेशान नहीं होना। दूसरा आपका सवाल ये था कि अगर सैफ़रॉन से हेयर आते
تو چائنا اور جاپان میں لوگ جو ہیں وہ اتنی سموتھ سکن والے نہ ہوتے. پہلے نمبر پہ تو بھائی آپ کا سوال غلط ہے کہ سموتھ سکن کا اور ہیئرز کا آپس میں تعلق نہیں ہے. اگر ہیئرز آنے سے آپ کی سکن ان ایون ہوتی ہے تو بھائی یہ تو آپ کی بات غلط ہے, کیونکہ جتنی بھی عورتیں ہیں ان سب عورتوں کے چہرے کے اوپر بال ہوتے ہیں اور مردوں سے ان کی سکن زیادہ سموتھ ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اور دوسرے نمبر پہ بھائی یہ جو نسل کی اگر آپ بات کرتے ہیں, چائنا, جاپان, ملیشیا, انڈونیشیا, ان کی نسل کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو ان کی نسل اور پنجابی لوگ جو ہیں ان کی نسل, ان میں زمین آسمان کا فرق آ جاتا ہے. اور تیسرے نمبر پہ چلے جائیں تو حبشیوں کی نسل اور چائنا والے کی نسل میں کافی سارا فرق آ جاتا ہے. اب اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ گلوٹاتھیون سے کلر وائٹ نہیں ہوتا تو اس چیز کی جا کے ریسرچ چیک کریں. جتنے بھی کچھ ایکٹرز ہیں جنہوں نے انجیکشن لگوائے ہیں, پہلے جا کے ان کی ریسرچ چیک کریں اور پھر آپ یہ بتائیں مجھے کہ اگر وہی انجیکشن کسی حبشی کو لگا دیے جائیں تو کیا اس کا کلر اتنا ہی وائٹ ہوگا جتنا اس ایکٹر کا ہو گیا تھا. میں نام نہیں لینا چاہتا, کافی سارے ہیں اس میں, ہمارے پاکستان کے بھی ہیں کچھ اور انڈیا کے بھی ہیں, میں نے پہلے اپنی ویڈیوز میں اس کا ذکر کر رکھا ہے. تو خیر, چائنا میں اگر وہی چیز استعمال کرتے ہیں تو اس کے رزلٹ آتے ہیں, حبشیوں میں وہی چیز استعمال کرتے ہیں تو اس کے رزلٹ نہیں آتے. اس کی اور بھی کافی ساری مثالیں ہو سکتی ہیں. پٹھان جو ہیں اور پنجابی, پاکستان اور افغانستان کے جو لوگ ہیں ان کے کلرز میں کافی سارا فرق ہے. انگلینڈ میں چلے جائیں تو وہاں کے جو انگریز ہیں اور پاکستانی جو لوگ ہیں ان کے کلر میں کافی زیادہ فرق ہے. اگر وہ بھی سفید ہیں یہ بھی سفید ہیں تو پھر بھی کافی زیادہ فرق ہے. ٹھیک ہو گیا. اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی چیز جو کھانے والی جس کے رزلٹ اچھے ہیں, اب اگر آپ کو میں کہوں کہ کسی آپ انگریز کے بالوں کے اوپر آملہ لگانا شروع کر دیں تو اس کے بال کالے کیوں نہیں ہو رہے, آملے کا تو یہ رزلٹ ہی نہیں ہے. آملہ آپ کے بالوں کو کالا کرتا ہے, یہ اس کا فنکشن ہے, لیکن اس کے بال کالے کرے گا جس کے نیچرل بلیک ہیں, جس کے بال نیچرل براؤن ہیں یا گولڈن کلر کے ہیں, اس کے بال کالے نہیں ہوں گے آملے سے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بال ہیلدی ہو جائیں گے, کالے نہیں ہوں گے. تو بھائی تیسرے نمبر پہ آپ کا جو سوال ہے وہ ہے کہ کتنے سارے نیک جو انسان ہیں وہ بے اولاد فوت ہو گئے. اب اس سوال کا اس ٹاپک کے ساتھ پہلے نمبر پہ تو کوئی لینا دینا بنتا ہی نہیں ہے کہ کتنے سارے جو نیک انسان ہیں وہ بے اولاد فوت ہو گئے. میں نے کہیں یہ دعویٰ کیا ہے کہ جتنے بھی نیک لوگ ہیں وہ سارے زعفران کا استعمال کرتے ہیں؟ میں نے تو یہ کہا ہی نہیں ہے. میں نے جسٹ یہ کہا ہے کہ زعفران کا اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ کا ٹیسٹوسٹیرون لیول تھوڑا سا اچھا رہتا ہے, آپ کو ویکنس نہیں ہوتی, اور کافی ساری چیزیں ہیں جن سے آپ کو ویکنس نہیں ہوتی. اگر آپ اس چیز سے اتفاق نہیں کرتے تو وہ آپ کی مرضی ہے. تو پھر آپ کھانا پینا بھی چھوڑ دیں, آپ پھر سب کچھ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں, روٹی بھی نہ کھایا کریں, پانی بھی نہ پیا کریں. کیونکہ اگر آپ کے ذہن میں یہ ہے کہ کھانے پینے سے کچھ نہیں ہوتا تو پھر آپ کھانا نہ کھائیں, کچھ بھی نہ کھائیں, آپ ویسے ہی زندہ رہیں نا. آپ کے اندر سے کچھ پاورز آپ کو زندہ رکھیں گی, کیونکہ آپ کی زندگی جتنی ہے آپ نے زندہ تو رہنا ہے, اور موت آپ کی ہو سکتا ہے آج سے 10 سال بعد ہو, تو کھانا کھانے کی تو ضرورت نہیں. آئی تھنک آپ کو, مجھے تو ہے اور باقی سب کو بھی ہے جنہوں نے یہ سوال نہیں کیا. اور کتنے سارے نیک لوگ جو بے اولاد فوت ہو گئے, ان کی قسمت میں اگر اولاد نہیں تھی وہ کچھ بھی کر لیتے, ان کو اولاد نہیں ہونی تھی. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ان کو کہیں مور لگا کے دے دی گئی تھی کہ بھائی آپ کچھ بھی نہ کریں. ایسا بھی نہیں ہے. اگر آپ کے اندر کچھ پرابلم ہے, کسی وجہ سے آپ کے اندر پرابلم ہے, تو ٹریٹمنٹ کروانا سنت بھی ہے, آپ اس کا ٹریٹمنٹ کروا سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک غزوہ میں دندان مبارک جو تھے وہ شہید ہو گئے تھے, اور آپ نے اس کا پراپر ٹریٹمنٹ کروایا ہے. اگر آپ کو نہیں پتا تو ہسٹری پڑھیں تھوڑی سی اور جا کے معلومات حاصل کریں. جب بلیڈنگ ہو رہی تھی, آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک والی جگہ سے بلیڈنگ ہو رہی تھی تو آپ اس کو روک رہے تھے. ان سے اوپر تقویٰ کسی کا ہو نہیں سکتا. آئی تھنک یہ آپ بھی مانتے ہوں گے. تو جب بلیڈنگ ہو رہی تھی تو اس کو روکا کیوں؟ جب سب کچھ اللہ تعالیٰ نے صرف اور صرف اپنے ہاتھ میں رکھا ہے, انسان کا اختیار ہی نہیں ہے, تو پھر آپ کو روکنا ہی نہیں چاہیے تھا, کیونکہ ان سے بڑھ کر تقویٰ ہمارے پاس نہیں ہو سکتا. تو بھائی ایسی جو باتیں ہیں ان کو پلیز پہلے تھوڑا سا سمجھا کریں, ویڈیو کو سنا کریں میں کیا کہہ رہا ہوں, اور اس کے بعد اس طرح کی باتیں اور اس طرح کے سوالات سامنے رکھا کریں پلیز. اور کافی سارے لوگ اس طرح کے سوالات کرتے رہتے ہیں, میں سب کا جواب نہیں دیتا, لیکن آپ کے جو یہ سوال تھے اس میں کیونکہ آپ نے اسلام کو انکلوڈ کیا تھا تو اس لیے میں اس کا جواب دینا ضروری سمجھتا تھا. کیونکہ ہو سکتا ہے کافی سارے لوگ یہ بھی سوچتے کہ بھائی ہو سکتا ہے یہ بات ٹھیک تھی, لیکن آپ کے تینوں سوال ہی اس میرے ٹاپک کے ریلیٹڈ نہیں تھے, اور سوال بھی آپ کے غلط تھے آئی تھنک, اور آپ کو رجوع بھی کرنا چاہیے. اگر آپ نہیں کرتے تو پھر بھی مجھے اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے. خیر, آپ کی کمنٹ کا رپلائی کرنا تھا, اور اس ویڈیو میں اور آپ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی ٹاپک کے ساتھ.
दुआओं में याद रखें। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक भी कर दें, और अगर आपका भी कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।